अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, इट्स मी उस्मा यासर, होप यू आर ऑल डूइंग वेल। आज मैंने आपके साथ गपशप करने के लिए या बातचीत करने के लिए किसी मौजू का इंतखाब नहीं किया। मैं रैंडम मोबाइल यूज़ कर रही थी कि फेसबुक यूज़ कर रही थी कि अचानक मेरी नज़रों के सामने से एक तहरीर गुजरी जिसके एक एक हर्फ ने मेरी रूह को घायल कर दिया, कहना भी ठीक होगा, या उसके लफ्ज़ों ने, उसकी लिखने वाले बंदे की तहरीर ने मैं अजीब सी कशमकश में मुब्तला होगी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ये बातें बिल्कुल हकीकत से करीब हैं, लेकिन हम कभी इनको नोटिस नहीं करते और हम इनको नज़रअंदाज कर देते हैं। तो मैंने ये फ़ैसला किया कि मुझे आज आपके साथ जो बातचीत करनी है वो इस तहरीर के हवाले से करनी है। यकीनन आपको भी ये तहरीर बहुत पसंद आएगी और आपको भी अच्छा लगेगा। इस तहरीर को आपके साथ शेयर करने से पहले मैं चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन ताकि आपको मेरी आने वाली सब वीडियोस मिलती रहें। मैं बात करूँगी आज के मौजू के बारे में, वो है माँ। पहले तो ये कहना कि माँ का मौजू, माँ को एक टॉपिक समझना या उसके ऊपर बात करना, मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई मौजू है या कोई उन्वान है, क्योंकि माँ वो हस्ती है जो हमें इस दुनिया में लाने का सबब है, हमारी ज़िंदगी का महवर है, हमारी खुशियों का, हमारे गम का, हमारी हंसी का, सब कुछ हमारा अपनी माँ से जुड़ा हुआ है। हमें चलना सिखाना, हमें बोलना सिखाना, हमें अच्छाई और बुराई की तमीज़ बताना, उसमें फ़र्क करना सिखाना, ये हमारी माँ की तरबियत है। और आज जैसे मैं आप लोगों के सामने बैठी हूँ तो ये भी मेरी माँ की तरबियत है कि मुझे अच्छाई और बुराई की तमीज़ सिखाना, लोगों से बातचीत करना और मामलाते ज़िंदगी को समझाने वाली मेरी भी माँ थी। मैं इस चीज़ को बहुत ज़्यादा, जैसे हमेशा कहा जाता है कि माँ के बग़ैर घर कब्रिस्तान है, तो मैं इससे भी बिल्कुल एग्री करती हूँ और यकीनन आप लोग भी इससे मुत्तफ़िक होंगे कि अगर हमें अपने घर में माँ की आवाज़ नहीं आती तो हमें बड़ा अजीब सी फीलिंग होती है। ऐसे लगता है जैसे हमारी ज़िंदगी से कुछ खो गया है। हमारे कानों से हर वक्त ये आवाज़ टकराती रहती है कि कहाँ गए थे, कहाँ से आए हो, खाना खाया, काम ख़त्म किया, ऑफ़िस कब जाना है, तुम्हारी चाबियाँ इधर पड़ी हैं, तुम्हारा वॉलेट इधर है। और हम भी रिपीटेडली ये कहते रहते हैं, मामा हमारी ये चीज़ नहीं मिल रही, हमारी सॉक्स कहाँ है, हमारी शर्ट कहाँ है, सुबह ऑफ़िस जाने के लिए, कॉलेज जाने के लिए हम रिपीटेडली ये बोल रहे होते हैं, मामा बेल्ट नहीं मिल रही, मामा ये वाली बुक नहीं मिल रही। तो माँ पूरे घर में खुशी के साथ, बग़ैर अपनी माथे पे कोई शिकन लाए हुए है, बग़ैर किसी बीमारी को, अगर उसको कोई बीमारी भी है, उसको कोई तकलीफ़ भी है, तो उसको नज़रअंदाज किए हुए खुशी से पूरे घर में भागती फिरती है कि वो बच्चों के अपने छोटे छोटे काम अपने हाथों से कर ले, ताकि बच्चों को किसी किस्म की तकलीफ़ ना पहुँचे। बच्चों को मौसमों से बचाना, गर्मी सर्दी से बचाना, उनकी बीमारी में उनका ख्याल रखना, ये सिर्फ़ अगर कोई हस्ती कर सकती है तो वो सिर्फ़ माँ की है। और माँ की मोहब्बत बेलौस है, उसको हम लफ्ज़ों में तो बयान ही नहीं कर सकते। और मैं इस चीज़ से बहुत ज़्यादा कहती हूँ कि घर में अगर आपके 10 कमरे हों और एक कमरा जिसमें आपकी माँ रहती है, वो कमरा खुशियों से भरा हुआ है, उस कमरे से ही शोर की आवाज़ आती है, उस कमरे से ही कहकों की आवाज़ आती है। और हम सुबह से शाम तक अगर घर से बाहर रहते हैं तो वापस आकर हम अपनी माँ को गले लगाकर, माँ से मिलकर, हमें लगता है हमारी सारी थकन उतर गई। और माँ भी इसी इंतज़ार में सुबह से शाम तक दरवाज़े पे अपनी नज़रें गाड़े बैठी रहती है कि कब मेरे बच्चे घर वापस लौटेंगे और उसको एक इत्मीनान और सुकून का एहसास मिलेगा। इससे आपको यकीनन आइडिया हो रहा होगा कि मैं किस तहरीर की बात कर रही हूँ। वो तहरीर भी माँओं के हवाले से है और यकीनन आपको भी ये तहरीर सुन के उतना ही अच्छा लगेगा और शायद आप किसी लम्हे के लिए उदास भी हो जाएं जैसे इस तहरीर ने मुझे अपसेट कर दिया। तो चले मैं इस तहरीर को आपके साथ शेयर करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये तहरीर आपको भी बहुत पसंद आएगी। हम उस पीढ़ी का जिक्र कर रहे हैं, मेरे ख़्याल में हम वो आखिरी पीढ़ी हैं जिनकी माँओं का कोई सोशल मीडिया अकाउंट नहीं है, जिनकी माँओं को स्मार्टफोन्स के लॉक तक खोलने नहीं आते। और हम उस आखिरी पीढ़ी से ही हैं जिनकी माएँ फ़िल्टर से बहुत दूर हैं। वो साबुन की टिक्की से, दंदासे से, तिब्बत स्नो क्रीम से और तिब्बत पाउडर उनका टोटल मेकअप था।
ہم اس پیڑھی سے ہیں جن کی مائیں اتنی سادہ تھی کہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہماری سالگرہ کس دن ہوتی ہے۔ ہم اکثر فیس بک پہ ماں کی تصویر لگا کے ہیپی برتھ ڈے لکھ دیتے ہیں کہ آج ہماری مدر کی سالگرہ ہے، سب لوگ ان پہ کمنٹ کرتے ہیں، وش لکھ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ کی مدر کے لیے بہت سی دعائیں اینڈ آل دیٹ۔ لیکن ہماری ماؤں کو تو یہ پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ ہم کس دن پیدا ہوئے یا ان کی سالگرہ کب تھی۔ وہ موسموں سے ریلیٹ کرتی ہیں کہ اچھا اس ٹائم پہ تو یہ والا موسم تھا جب میری برتھ ہوئی، مجھے تو یاد بھی نہیں کہ وہ کب ہوئی، اور وہ اپنی سالگرہ کا ایکچول دن ہی بھول جاتی ہیں۔ ہم اس پیڑھی سے ہیں جن کی ماؤں نے صبر اور شکر کے ساتھ بہت کم لمیٹڈ ریسورسز میں، بہت کم ضروریات کے ساتھ اپنی زندگی کو بہت ہنسی خوشی کے ساتھ گزار لیا۔ وہ بہت اطمینان اور مطمئن تھی کہ، اور وہ ڈیمانڈنگ نہیں تھی، وہ اپنی صابر اور شاکر تو تھی ہی، لیکن وہ اپنی جو ان کے سرکمسٹانسز میں جو چیزیں ان کو ریکوائرڈ تھیں اور جو ان کے پاس موجود تھیں، وہ اسی پہ ہی خوش تھیں، اور وہ کسی ناخوشی کا اظہار نہیں کرتی تھی۔ ہمیں اسکول روانہ کرتے وقت مائیں جو تھی اس ٹائم پہ فی امان اللہ کا ورڈ یوز کرتی تھی، اس کے بجائے کہ سی یو سون۔ ہم اس پیڑھی سے ہیں جن کی مائیں ہمیں گھر سے رخصت کرنے کے وقت دروازے کی اوٹ سے چادر سے یا دوپٹے سے اپنا فیس آدھا ڈھانپ کے اور باہر دیکھتی رہتی تھی، ہمیں تکتی رہتی تھی کہ جب تک ہم گلی کے نکڑ سے مڑ نہیں جاتے ان کو سکون نہیں آتا تھا، اور وہ مختلف دعائیں اور ہمارے اوپر آیت الکرسی پڑھ کے یا مختلف دعائیں پڑھ کے حصار کرتی رہتی تھی کہ ہمیں انہوں نے اللہ کی امان میں دیا اور ہم حفاظت سے اپنی منزل مقصود تک پہنچ جائیں۔ ہم اس پیڑھی سے ہیں جن کی ماؤں کا لباس صرف شلوار قمیص تھا یا برقع تھا۔ انہیں نہیں پتہ تھا کہ جیسے آج کل ٹائٹس ہیں، پلازو ہیں، شارٹ شرٹس ہیں، اور بہت سے ہیں، پٹیالہ شلواریں ہیں، ان کو اس فیشن کا بالکل نہیں پتہ تھا۔ ہم اس پیڑھی سے ہیں جن کی مائیں ان کی پیدائش پر چھوٹی چھوٹی تلائیاں بناتی تھیں، چارپائی کے ساتھ جھولا باندھتی تھیں اور بچوں کو اپنے سینے سے لگا کر 2.5 سال تک دودھ پلاتی تھی تاکہ بچہ بیماریوں سے محفوظ رہے اور اس کی قوت مدافعت بڑھے، اس کا امیون سسٹم اسٹرانگ ہو اور اس کو کوئی بھی بیماری چھو نہ سکے۔ ہم اس پیڑھی سے ہیں جن کی مائیں فجر سے پہلے ہی جانور کا دودھ نکال لیا کرتی تھی اور نماز کے بعد چائے کے پتیلے کو چولہے پہ چڑھا دیتی تھی اور آٹے کے پیڑے بنا کر توا گرم کر لیتی تھی تاکہ بچے اپنا اسکول روانہ ہونے سے پہلے فجر کے فوراً بعد اپنا ناشتہ کر سکیں۔ ہم اس پیڑھی سے ہیں جن کی مائیں ہمیں کھو دینے کے بعد پھولوں میں لپیٹ کر ہماری تصویریں فیس بک یا واٹس ایپ گروپ میں شامل نہیں کر دیتی تھی اور وہاں پہ لوگوں سے یہ ریکویسٹ نہیں کرتی تھی کہ ان کی مغفرت کی دعا کریں، بلکہ وہ اپنی پینشن سے یا دودھ بیچ کر تھوڑے پیسے جمع کرتی تھی اور پھر ہمارا گمان رکھ کے، ہمارے بارے میں سوچ کے اسے کسی مدرسے یا مسجد میں دے دیتی تھی اور اس طرح وہ ہمیں یاد رکھتی تھی۔ یہ باتیں سننے میں شاید ہمیں بہت نارمل سی لگتی ہیں، بہت آسان لگتی ہیں کہ ٹھیک ہے، اس جنریشن کی یا اس پیڑھی کی ماں میں اور اس پیڑھی کی ماں میں بہت زیادہ فرق ہے، لیکن کیا ہم نے کبھی یہ سوچا کہ یہ فرق ہم نے کیسے پیدا کر لیا؟ ہم نے کبھی اپنی ماں کو اس فرق کو مٹانے کی کوشش کی؟ ماں بے شک پڑھی لکھی ہے یا کم تعلیم یافتہ ہے، لیکن اس نے ہماری پرورش میں کوئی کمی نہیں چھوڑی۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ میرے پاس تعلیم کی کمی ہے تو میرا بچہ بھی کم تعلیم یافتہ رہے۔ وہ اس چیز پہ فوکس رہی، اس نے اپنی ضروریات زندگی کے مطابق، اپنی سمجھ اور بوجھ کے مطابق یہ کوشش کی کہ میرا بچہ ایک بہت اچھا روزگار حاصل کرے اور زندگی میں ایک کامیاب انسان بن کے اپنی زندگی کو گزارے۔ تو میں ضرور چاہوں گی کہ آپ اس بارے میں آپ لوگ بھی ضرور سوچیں، کیونکہ اس پیڑھی کے لوگوں کو، جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ اس صدی کے لوگوں کو کتابیں جو ہیں وہی اس صدی میں آخری کتابیں بھی جو ہمیں لگتا ہے نا کہ ہم بہت کم پڑھتے ہیں، کتابوں سے بھی ہماری اتنی اٹیچمنٹ نہیں ہے۔ تو اگلی صدی میں، آنے والی صدی میں، آنے والی پیڑھی میں بچے ایسی ماؤں کو تلاش کریں گے، ان کو ڈھونڈیں گے کہ یہ مائیں کہاں گئیں، اور وہ ساری مائیں منو مٹی قبر کے نیچے ان کی ہڈیاں بھی چورا چورا ہو چکی ہوں گی۔
اپنی زندگی سے وقت نکال کر اپنی ماؤں کو وقت دیں، ان کے ساتھ وقت گزاریں، کیونکہ آپ جس طرح بچپن میں انہوں نے آپ کے ساتھ وقت گزارا اور آپ کی ہر غمی اور ہر خوشی کو بہت اچھے طریقے سے حل کیا، آپ کی پریشانیوں کو سالو کیا، آپ کی ہر دکھ میں آپ کے ساتھ کھڑی رہیں، آپ کی ہر خوشی کو سیلیبریٹ کیا، تو آپ بھی ان کو نظر انداز نہ کریں۔ آپ کی والدین اگر زندہ ہیں، حیات ہیں، آپ کی والدہ اگر حیات ہیں، تو اس پہ شاکر رہیں، اللہ کا شکر ادا کریں اور ان کو زیادہ سے زیادہ وقت دیں، کیونکہ آج آپ کا دیا ہوا وقت ان کے لیے کتنا خوشی کا باعث بنے گا۔ جیسے وہ ترستی تھی، جیسے ہم کہتے ہیں نا، چھوٹا بچہ اور والدین بالکل ایک ہی ایج میں ہوتے ہیں، جیسے وہ ہمیشہ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں ہمارا اچھا وقت ہم کسی کو بھی دے سکتے ہیں، لیکن ماں باپ کے ساتھ گزرا ہوا وقت آپ کو ہم حدیثوں میں بھی پڑھتے ہیں، قرآن مجید میں بھی پڑھتے ہیں کہ اگر ہم پیار سے اپنے پیرنٹس کو دیکھ لیتے ہیں تو وہ بھی ہمیں حج کی سعادت نصیب ہو جاتی ہے۔ تو آپ اس بارے میں ضرور سوچئے گا، اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو بھی یہ تحریر ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتی ہوں میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی آنے والی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ تھینک یو۔